فَلْيُبَلِّغِ الشَّاهِدُ الْغَائِبُ جو یہاں موجود ہے ان لوگوں تک اللہ کا دین پہنچا دے جو یہاں نہیں ہے تب یہ دین یہاں پہنچا حضرت عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں یہ امت کو آپ کی آخری وصیت تھی اس وصیت پر آپ کو عمل کرنا ہے یہ دین سب کے لیے ہے سارے انسانوں کے لیے یہ ہدل للناس ہے ہدایت ہے ہدایت کا مطلب ہے راستہ دکھانا سارے انسانوں کو راستہ دکھانا آپ کا کام ہے قرآن اسی کے لیے آیا ہے میرے دوستوں اور ساتھیوں آپ اس کے لیے کمر بستہ ہو جائیے دیکھیے دنیا کا نقشہ بدلتا ہے یا نہیں آپ بدلیں گے یقیناً دنیا بدل جائے اور اس کے لیے آپ کو غیر معمولی قربانی دینی ہوگی